बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैर व अफ़ियत के साथ होंगे। दोस्तान मोहतरम, आज मैं आपके सामने एक बहुत ही प्यारे मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मौजू का नाम है बच्चों को समझें या समझाएं। और ये जो मौजू है, वालिदैन ज़रूर तवज्जो करें। और इसका मकसद आज इस पुरफितन दौर के अंदर जिस तरह वालिदैन अपनी औलाद से और औलाद अपने वालिदैन से परेशान है, थोड़ा सा गौर व फ़िक्र करने की ज़रूरत है, वालिदैन को भी और औलाद को भी। तो मैं बिला तख़ीर अपने मौजू की तरफ आता हूँ। बेटा, मैंने आपको कहा ना कि खिलौने समेट कर रखें और जल्दी से बैग निकाल कर होमवर्क शुरू करें। मैं भी आ रही हूँ। मम्मा, बस थोड़ी देर और फिर मैं करता हूँ होमवर्क। बेटा, आपको मेरी बात समझ नहीं आ रही? क्या कहा मैंने? बच्चे की वालिदा ने तेज़ निगाहों से खेल में मसरूफ़ बच्चे को घूर कर देखा, जिस पर वो सहम सा गया और मुंह बसोड़ता हुआ अलमारी में से स्कूल बैग निकालने लगा। कहने को ये एक मंज़र है, लेकिन ये हमारे घरों का एक आम मामूल है। जगह और मौके के थोड़े बहुत फ़र्क के साथ अक्सर देखने सुनने को मिलता है कि वालिदैन बच्चे से कुछ मुतालबा या तवक्को कर रहे होते हैं और वालिदैन के मुताबिक वो अक्सर उल्ट करते हैं या मनमानी करते हैं। रफ्ता रफ्ता यही सूरत हाल एक कदम आगे बढ़कर शिकायत, एतराज़ और कभी हाथों के इस्तेमाल तक पहुंच जाती है। सवाल ये है कि ये मसला क्यों पैदा होता है और इसका हल क्या है। आइए समझते हैं, सीखते हैं और मशक करते हैं। क्या बच्चा फ़ोटो कापी है? हमारे मुआशरे में ये सोच आम भी है और बहुत मकबूल भी, अगरचे इसका इजहार खुलेआम नहीं किया जाता कि बाकी दीगर चीज़ों की तरह बच्चे वालिदैन की मलकियत में हैं। इनकी परवरिश और तालीम पर अखराजात की वजह से बच्चे पर हर हाल में अपने वालिदैन की हर बात बग़ैर किसी चूचरा और बहस के मानना लाजिम है। अगर बच्चा अपने वालिदैन की बात जूँ की तू मानने के बजाय सवालात करता है, आगे से अपनी राय, अपनी पसंद या मर्ज़ी बताता है और इस पर इसरार करता है, तो इसे नाफरमानी शुमार किया जाता है। इसी वजह से ये शिकायतें भी सुनने को मिलती हैं कि ज़ुबान चलाता है, अपनी मर्ज़ी करता है। हमने इसकी खातर कितने पापड़ बेले और अब ये इतना बड़ा हो गया कि हमें ही सिखा रहा होता है। पहले एक गलत फहमी दूर कर लीजिए कि हर बच्चा फ़ोटो स्टेट नहीं, मुकम्मल आज़ाद और अलग वजूद है। बच्चे की पैदाइश कुदरत के तयशुदा निज़ाम के तहत दो लोगों के बाहम मिलने से ज़रूर होती है, लेकिन ये बुनियादी हकीकत वालिदैन की अक्सरियत या तो भूल जाती है या जानते बूझते वो नज़रें चुराते हैं कि दुनिया में आने वाले हर बच्चे का जिस्म ही नहीं, सोच, ख्यालात, पसंद नापसंद, आदत और मिजाज हर दूसरे फ़र्द से बल्कि अपने ही सके बहन भाइयों तक से जुदा होता है। हर बच्चा अपने इर्द गिर्द के माहौल को, लोगों के रवैयों को, आसपास होने वाले वाक़यात को गर्ज़ हर चीज़ अपने ही ज़ाविये से देखता और गौर करता है, अलग अंदाज से सवाल उठाता है, किसी के कहे बगैर अपनी आज़ाद मर्ज़ी से राय कायम करता है
اور آخر میں اپنی سوچ کی بنیاد پر فیصلہ کرتا ہے۔ اس لیے جب اسے قدم قدم پر ذرا ذرا سے کام میں والدین کی طرف سے ہدایات، احکامات، تاکید اور تنبیہ سننے کو ملتی ہیں تو اسے ذہنی اور جذباتی لحاظ سے گھٹن محسوس ہونے لگتی ہے۔ بچے کو لگتا ہے کہ اسے زبردستی اس کی خواہش اور مرضی کے خلاف دیکھنے، سوچنے اور کام کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، اس کی خودی اور آزادی کو چھینا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ماں باپ اپنے اس رویے کو مکمل خیر خواہی اور بچے کے حق میں بہتر سمجھتے ہیں۔ یوں سمجھیے کہ بچے اور والدین کے درمیان ایک خاموش کشمکش شروع ہو جاتی ہے اور یہ صورتحال قریبی رشتہ داروں میں تلخی اور گھر کے اچھے بھلے ماحول کو بھی بری طرح متاثر کرتی ہے۔ پھر ہوتا کیا ہے؟ ایک طرف بچوں کے بارے میں والدین کی ایک خاص سوچ اور رویے ہوتے ہیں اور دوسری طرف بچوں کے اپنے خیالات اور جذبات باہم متضاد ہونے کی وجہ سے ابتدا میں پیدا ہونے والی غلط فہمی دھیرے دھیرے بدمزگی میں بدلنے لگتی ہے اور زور آزمائی کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ساری صورتحال اپنی جگہ، لیکن اس سارے معاملے کا نہایت خطرناک پہلو جس سے والدین یکسر لا علم ہیں یہ ہوتا ہے کہ بچے کی شخصیت شدید بحران کا شکار ہو جاتی ہے۔ والدین کی مسلسل ہر معاملے میں اور ہر قدم پر احکامات سے بچے کی فطری صلاحیتیں ٹھہر ٹھہر کے رہ جاتی ہیں۔ ان خود اعتمادی، ہمت، جرت اور حالات کا سامنا کرنے کے لیے بہادری غائب ہونے لگتی ہے اور ایسا بچہ ذرا ذرا سے فیصلے کے لیے بھی دوسروں کی طرف دیکھتا ہے اور جذباتی اور ذہنی طور پر سہاروں کا عادی ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف بعض بچے والدین کے مخصوص رویوں کی وجہ سے ضدی اور ہٹ دھرم ہو جاتے ہیں اور بات بات پر الجھنا، اپنی بات منوانے کے لیے جھگڑنے سے بھی گریز نہ کرنا ان کا معمول ہو جاتا ہے۔ اس حوالے سے یہ بھی مشاہدے میں آیا ہے کہ اس مزاج کے بچے آگے چل کر مرجمانہ سرگرمیوں میں ملوث ہوتے ہیں اور اپنے گھر والوں سمیت معاشرے کے لیے درد سر بن جاتے ہیں۔ آئیے اب اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ والدین کی بچوں کے لیے فطری فکر مندی اور خیر خواہی ہر شخص سے بالا تر ہے، لیکن ان کی تربیت سے یہ تقاضا کرتی ہے کہ والدین پہلے بچوں کو سمجھیں اور پھر انہیں سمجھائیں والا فارمولہ اپنائیں، یعنی بچے کو کوئی بات بتانی ہو، کوئی سکھانا ہو، سمجھانا ہو، ان سے کوئی کام کروانا ہو، کسی سرگرمی سے دور رکھنا ہو، کسی مصروفیت کی ترغیب دلانی ہو، کسی معاملے کی اصل حقیقت بتانا ہو تو ایک دم جھٹکے سے آغاز نہ کیا جائے، بلکہ پہلے اپنے آپ کو پرسکون حالت میں لے جائیں، ذہن اور جذبات میں توازن قائم ہونے دیں، پھر بچے کا موڈ، ماحول اور بچے کی آمادگی کی تازہ کیفیت کا اندازہ لگائیں۔ اس مشق کے نتیجے میں از خود اندازہ ہو جائے گا کہ جو بات آپ کہنا چاہ رہے ہیں وہ وقت، ماحول اور بچے کا موڈ اس کے لیے سازگار ہے یا نہیں۔ یہ مرحلہ واضح کر دے گا کہ بچے سے کوئی بات کرنا یا اسے کچھ سمجھانا مناسب ہے یا نہیں۔ یاد رہے یہ ماحول اور حالات سمجھ کر قدم اٹھانے کی مشق ایک آدھ بار کوشش سے کامیاب نہیں ہوگی، بلکہ اس کے لیے بار بار اپنے آپ کو سمجھانا پڑے گا، تب کہیں جا کر بچوں کے ساتھ معاملہ کرنا آسان اور فائدہ مند ہوگا۔ اس حوالے سے یہ بھی ضروری ہے کہ والدین اس سارے عرصے میں اپنی انا کو خدا حافظ کہہ دیں، کیونکہ سادہ اصول ہے کہ خود سمجھے بغیر سمجھانے کا عمل ممکن نہیں ہے۔ میں امید کرتا ہوں
کہ آپ دوستوں کو یہ جو میں نے موضوع پہ گفتگو کی ہے یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہے اور اس سے کچھ لوگ ضرور فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ تمام دوستوں کا حامی و ناصر